या या रसूल रसूल अल्लाह, बख्श दो सबकी सबकी खताए, दूर हो गम की घटाए, भेज दो अपनी अताए, वजद में हम यूं सुनाए, या नबी सलाम अलैका। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान व हदीस की रोशनी में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का आसमान से उतरना। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का आसमान पर जिंदा है, वो कयामत के करीब दो फरिश्तों के कंधों पर सहारा लगाए दमिश्क की जामा मस्जिद के मशरिकी मीनारे पर उतरेंगे। लोग आपको सीढ़ी के ज़रिए नीचे उतारेंगे। असर की नमाज हजरत इमाम मेहंदी के पीछे अदा करेंगे और सलीब को तोड़कर शिर्क की जड़ ख़त्म करके ईसाइयों के इस बातिल अकीदे की तरदीद करेंगे। हजरत ईसा अली सलाम सूरी पर चढ़कर पूरी कौम के गुनाहों का कफारा बन गए हैं। उसके बाद खिंजीर को कत्ल करेंगे और मुसलमानों का लश्कर लेकर दज्जाल को कत्ल करने के लिए निकलेंगे। उस वक्त वो बैतुल मुकद्दस का महासरा किए हुए होगा। वो हज़रत ईसा अलैहि सलाम को देखते ही जान बचाकर भागेगा, मगर आपको उसको बैतुल मुकद्दस के करीब बाबे लुद पर कत्ल करके दुनिया में अदल व इंसाफ कायम करेंगे, जिसकी वजह से माल व दौलत की कसरत होगी। जुल्म व सितम का ऐसा खात्मा हो जाएगा कि भेड़िया और बकरी एक घाट पर पानी पिएंगे। आप शरीयत मुहम्मदिया के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे। शादी के बाद औलाद भी होगी। तकरीबन 40 साल दुनिया में जिंदा रहकर वफात पाएंगे। इस्लामी अहकाम के मुताबिक तजहीज व तफकीन होगी और मदीना मुनव्वरा में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में दफन भी होंगे। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से सिर्फ 2 दिन में ज़मीन बनाई। इसके और फिजा के दरमियान एक हद तक ज़मीन की कशिश रखी, जिसकी वजह से ज़मीन हर चीज़ को अपनी तरफ खींचती है, मगर इस कशिश के अंदर खास तवाज़ुन रखा गया है कि न हर चीज़ को अपने अंदर जज्ब कर सके और न इस तरह आज़ाद छोड़ दे कि फिजा में चली जाए। आखिर मुनासिब अंदाज में ज़मीन के अंदर हर चीज़ को अपनी तरफ खींचने की सलाहियत किसने पैदा की? बिलाशुबा अल्लाह ताला ही ने अपनी कुदरत से इसके अंदर ये कशिश रखी है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, तुम्हारे रब ने फैसला कर लिया है, अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत न करो और वालिदैन के साथ अच्छा एहसान का मामला करो। सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 23। माँ बाप की खिदमत करना और उनके साथ अच्छा बर्ताव करना फ़र्ज़ है।
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جوتا پہنانا، کنگھی کرنا، طہارت حاصل کرنا اور اپنے تمام اچھے کاموں کو داہنی طرف سے شروع کرنا پسند تھا۔ کتاب بخاری شریف حدیث نمبر 168۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مومن مرد اور مومن عورتوں کے لیے مغفرت طلب کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر مومن مرد اور ہر مومن عورت کے عوض ایک نیکی لکھ دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ دعا، اللہم اغفر لی کل مومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات۔ کتاب طبرانی فی مستند الشاء میں آئی، حدیث نمبر 2109، روایت حضرت عبادہ بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی کی ناجائز طور پر معمولی سی زمین لی تو اس کو ساتوں زمین کا توق پہنا جائے گا اور اس کی فرائض نوافل عبادتیں قبول نہ ہوگی کہ جس کے بدلے اس کے گناہ معاف ہو جائے۔ کتاب طبرانی فی الاوسط، حدیث نمبر 5306، روایت حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرا دنیا سے کوئی واسطہ نہیں ہے، میری اور دنیا کی مثال تو بالکل اس مسافر سی ہے جو سخت گرمی میں کسی پیڑ کے سائے میں آرام کرے اور پھر اسے چھوڑ کر چلا جائے۔ کتاب ترمذی شریف، حدیث نمبر 2377، روایت حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جب کوئی سوتا ہے تو ہر ایک کی غدی پر سوار شیطان ہوتا ہے اور تین گرہ لگاتا ہے اور ہر گرہ پر کہتا ہے، رات لمبی ہے سوتے رہو، رات لمبی ہے سوتے رہو، رات لمبی ہے سوتے رہو۔ جب وہ بیدار ہوتا ہے تو اللہ کا نام لیتا ہے تو ایک گرہ کھل جاتی ہے، پھر وضو کرتا ہے تو دوسری کھل جاتی ہے، نماز پڑھتا ہے تو تیسری کھل جاتی ہے، ساری گرہ کھل جاتی ہے، چنانچہ وہ صبح کے وقت ایک دم خوش مزاج ہوتا ہے ورنہ پورا دن منحوس اور سست رہتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وہ دن قابل ذکر ہے جس دن کافی لوگ دوزخ میں جائیں گے اور پوچھا جائے گا، کیا دوزخ اور اس کا عذاب برحق نہیں؟ وہ جواب دیں گے، اے ہمارے رب، ہاں بالکل برحق ہے۔ ارشاد ہوگا، تو اپنے کفر کے بدلے اس عذاب کا مزہ چکھو۔ قرآن پاک سورہ احقاف آیت نمبر 34۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والو، انصاف پر مضبوطی سے قائم رہو، اللہ تعالیٰ کے لیے سچائی گواہی دو اگرچہ گواہی خود تمہارے ماں باپ یا رشتہ داروں کے خلاف کیوں نہ ہو۔ قرآن پاک سورہ نساء آیت نمبر 135۔ صلی اللہ علیہ نبی والا علی صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔